أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دوستو جو چینل والے ہیں گروپ والے ہیں انڈیا دے پاکستان دے سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے اور دعا کرتا ہوں کہ ہر بھائی دوست سب کو اللہ تعالیٰ خوشیاں اور تندرستی مولا عطا فرمائے تو آج جناب میں جناب کی خدمت میں نقشہ دے رہا ہوں تانبا پارا کی گرا جو سارے بھائی پرانے جانتے ہیں جس طریقے سے یہ گرا بنائی جاتی ہے سلور کے برتن میں پانی ڈال کر اور نمک ڈال کر اور نیلا ڈالنا اوپر سے وہ تانبا لے کر پارے سے ملا کر گرا بنانا تو آج جناب آپ نے بات جو کام کی میں کر رہا ہوں اس پر غور کرنا ہے پارا آپ کا اگر تیزابی ہو یا قائم ہو پھر آپ کو زیادہ مزہ آئے گا زیادہ اچھا کام ہو جائے گا تو پارا قائم ہی ہو جائے گا اور تیزابی بھی ہوگا یہ جناب کی خدمت میں بتا رہا ہوں آپ 100 گرام ہیرا کشیس 100 گرام گندک آملا سار 100 گرام نشادر ٹھکری 100 گرام کپور یہ چارے چیزاں چارے اجزاء پیس کر کسی باٹی میں ڈال کر یا کسی کپ میں ڈال کر یا کسی برتن میں یا بکر میں تو 5 تولہ اس میں پارا ڈال دیں 5 گھنٹہ 4.5 گھنٹہ میں پارا آپ کا تیار ہو جائے گا تو یہ پارا حاصل کریں یہ پارے کی 800-900-700 پر اوپر ڈگری اس کی ہوتی ہے یہ پرواز نہیں کرتا اتنی ڈگری پر اور تیزابی بھی ہوتا ہے یہ پارا اس طرح بنا کر آپ گرا بنائیں جس طرح گرا کا طریقہ تو پہلے آپ کو بھی پتا ہے اور میں بھی بتا دیا ہے آگے اس کا پکانے کا طریقہ وہ جناب کی خدمت میں دے رہا ہوں تو آپ نے ایک پاؤ جست لینی ہے اس کو کسی آئل میں آپ نے 1 یا 2 بجھاوے دے لے لینے اس کے بعد ایک ہی پاؤ نیلا اچھی قسم کا پیس کے آپ پاس رکھ لینا ہے جس کو پگھلا کر نیلے کی چٹکی ڈالتے جائیں اور نیم کا ڈنڈا گلا ہو جس کے ساتھ اس کو ہلانا ہے تو ایسے چٹکی ڈالتے جائیے ہلاتے جائیے یہ جست آپ کی کشتہ ہو جائے گی یہ گرا آپ کی یہ جو پہلے بنائے چکے ہیں اس کو نیبو کے رس میں کوئی 2-4 گھنٹے رکھ دیں تاکہ وہ سخت ہو جاتی ہے اس کے بعد یہ جو جست آپ نے پاؤڈر کی اس کے درمیان رکھ کر کے رکھتے اوپر اسے بند کر کے گیلے کے بعد اچھی طرح کر کے اس کو 5 کلو کی آگ دینی ہے یہ جست آپ کی رنگین بھی ہوگی اور تیزابی ہوگی اگر تیزابی پارا نہ ہو تو جس گرا رنگین تو ہوگی لیکن وہ تیزابی نہیں ہوگی تو یہ آپ کو پتا ہے کہ جس یہ تانبا جو جس کے ساتھ نیلے کے ساتھ جست کشتہ کر رہے ہیں یہی نیلا اس گرا کو رنگے گا پیچھے بھی نیلے سے بن کر آئی ہے آگے بھی یہ نیلا کا تانبا جو ہے اس کو رنگ دے گا انشاءاللہ یہ رنگین ہو جائے گی اور یہ اس کو چکر دیں یہ پرواز پیچھے آپ پارے سے محنت کی یہ پارا پرواز نہیں کرے گا گرا پورا چکر کھا جائے گی یہ آج کا نقشہ جو میں نے دیا ہے
ये बहुत समझने वाले समझ जाएंगे कि वाकया ये नुक्शा बुजुर्गों ने दिया है। तो ऐसे नुक्शे कम मिलते हैं और कम डालते हैं। अगले दिन मैंने जो नुक्शा गिरा पकाने का पारे का बताया था, वो भी एक बहुत अजीब और बहुत अच्छा था, क्योंकि उसमें भी खर्चा कोई नहीं था और लोग गिरा पकाने के पीछे दौड़ते फिरते हैं और मरते फिरते हैं। तो मैं बहुत आसान तरीके से तजर्बा करके, मुझे मेरे तजर्बे में आया, मैं बता दिया। आज ये मैं बता रहा हूँ, इंशाल्लाह ये भी बनेगी और बनता है। जेड़ा आदमी बनाएगा और इंशाल्लाह उसको कामयाबी मिलेगी। अल्लाह।